الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه وقال تعالى ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وقال تعالى قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الناس يوم القيامة على أرض بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها علم لأحد الحديث متفق عليه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن عائشة رضي الله عنها لما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا قالت يا رسول الله الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض قال يا عائشة الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض وعن أبي هريرة متفق عليه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله تعالى ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه متفق عليه الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ليقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان يترجم له ثم ليقولن له ألم أوتك مالا فليقولن بلى ثم ليقولن ألم أرسل إليك رسولا فليقولن بلى فينظر عن يمينه فلا يرى إلا النار ثم ينظر عن شماله فلا يرى إلا النار جنہوں نے اس کی بات نہیں مانی سبحان اللہ ما عظم شانه سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم صلاة والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا جنہوں نے حدیثوں میں قیامت کی باتوں کو بیان کیا اخروی زندگی کے بارے میں بہت ساری باتیں ہمیں بیان کی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید بسم اللہ حمد و صلات کے بعد آج 22 آمد میں 22 21 آج 21 جمادہ الاخرہ 1442 ہجری مطابق 3 جی ہاں 3 فروری 2021
آپ کی خدمت میں مختلف وسائل پر یہ سلسلہ جاری ہے جو جس کا موضوع جیسا کہ آپ جانتے ہیں کافی ہفتوں سے آپ سن رہے ہیں، موت سے جنت تک کا سفر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم ایمان و عمل صالح کی زندگی گزاریں، اور اللہ تعالیٰ ایمان اور عمل صالح پر ہماری موت دے دے اور قبر کے مراحل ہمارے لیے آسان کر دے اور جنت کا سفر ہمارے لیے آسان کر دے اور جنت میں ہمیں بلا حساب و عذاب داخل فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ آج کے اس درس میں دیکھیے، وقت کی قلت رہتی ہے اور باتیں بڑی اہم رہتی ہیں، تو مناسب ہے کہ ہم تھوڑا سا جلدی کریں۔ جلدی سے مراد یہ ہے کہ آپ پوری توجہ سے ایک ایک بات کو سنیں تاکہ جو ہے انشاءاللہ مضمون پورا ہو سکے اپنے وقت پر انشاءاللہ۔ قیامت کے دن میدان حشر ہوگا، میدان حشر پر تک ہم پہنچ گئے، مطلب دروس میں اللہ تعالیٰ اس دن تو حقیقت میں بھی جانے والے ہیں ہم اس میدان میں حساب دینے کے لیے اور اپنے بدلے پانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ تمام مراحل ہمارے لیے آسان فرما دیں۔ ہم نے بتایا پچھلے دروس میں کہ کس طریقے سے حشر ہوگا، اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، قرآن کی آیتوں میں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث میں اس کی خبر ہے، اور ہم نے یہ بھی بتا دیا تھا، واضح کیا تھا کہ وہ جو حشر ہے وہ بلاد شام میں نہیں ہوگا، کیونکہ وہ دنیا کا حشر ہے جو قیامت کی نشانیوں میں ہم نے اس کو بتا دیا۔ یہ قیامت کے دن کا جو حشر ہے یہ دوسرا حشر ہوگا، اس حشر یعنی جمع کرنا، جو جمع ہوں گے لوگ جہاں اللہ تعالیٰ آئے گا اور جہنم کو لایا جائے گا، حساب کتاب ہوگا، فیصلے ہوں گے، ٹھیک ہے، اور موقف اہل موقف وغیرہ، شفاعت ہوگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تاکہ فیصلے ہوں اور اللہ کے عرش کے تلے لوگوں کو۔ بہرحال یہ تمام باتیں، ارض محشر جو ہے وہ دوسرا ارض ہوگا، یعنی زمین جو ہے حشر کی وہ دوسری زمین ہوگی، یہ وہ زمین نہیں ہوگی، اور اس سلسلے میں ہم نے آیتیں بتا دی اور حدیثوں سے بھی ہم نے بتا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی مختلف جو آیتیں، چند آیتیں میں نے بیان کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، بہت بڑا دن ہوگا جس میں اللہ اولین اور آخرین کو جمع کرے گا، جو پہلے مر چکے ہیں یعنی جو پہلے گزر چکے ہیں ان کو بھی، اور جو بعد میں مرنے والے ان کو، قیامت تک کے سارے لوگوں کو، ساری مخلوق کو اللہ تبارک و تعالیٰ جمع کرے گا تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ کرے اور سب کو ان کا ٹھکانہ مل جائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیتوں میں اس بات کو بیان کیا، جیسے کہ سورۃ النساء کی ایک آیت، اللہ نے فرمایا لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، البتہ اللہ تم سب کو اللہ ضرور جمع کرے گا ایک ایسے دن، قیامت کے دن، جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ تمام لوگوں کے جمع ہونے کا دن ہے۔ سورہ ہود میں اللہ نے فرمایا ذالک یوم مجموع لہ الناس وذالک یوم مشہود، یہ لوگوں کے جمع ہونے کا دن ہے اور یہ گواہی کا دن ہے۔ اللہ نے فرمایا قل، سورہ واقعہ کی آیت، قل کہہ دیجئے ان الاولین والآخرین، یقیناً جو پہلے آ چکے ہیں، پہلے گزر چکے ہیں دنیا میں، پہلے آ چکے ہیں، والآخرین اور جو بعد میں آ چکے ہیں، لمجموعون الی میقات یوم معلوم، ایک مقرر معلوم دن میں جمع ہوں گے۔ اور ہم نے بتایا تھا حدیثوں کی روشنی میں اس دن جو ہے کوئی بھی غائب نہیں، ہم نے بتایا تھا کہ یہ سارے لوگوں کے جمع ہونے کا دن ہے، اور اس دن کے بارے میں کوئی ایک شخص بھی جو ہے ایسا نہیں ہوگا جو حشر سے بھاگے گا یا حشر سے دور ہو سکتا ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ کہف کی آیت جو جمعہ میں آپ پڑھتے ہیں، وحشرناہم فلم نغادر منہم احدا، سب کو جمع کریں گے، کوئی بھی باقی نہیں رہے گا، بلکہ سب جمع ہوں گے وہاں پر، ٹھیک ہے۔ چلیے، اس دن جو ہے ہم نے بتایا تھا یہ دن جو ہے اللہ تعالیٰ جو جمع کرے گا یہ ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا، جیسا کہ اس کا ذکر قرآنی آیات میں یوم کا 50,000 سنہ کا لفظ جو ہے قرآن کی آیت میں ملتا ہے، جس سے معلوم ہوا کہ وہ دن بہت بڑا دن ہوگا جو 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ اسی طریقے سے آپ کو یاد ہوگی وہ حدیث، جس حدیث میں ہم نے بیان کیا تھا کہ اس دن لوگ جو کھڑے رہیں گے میدان میں انتظار کے لیے کہ فیصلہ ہو جائے، تو وہ کتنے دن کھڑے رہیں گے؟ 40 سال کھڑے رہیں گے وہ لوگ، 40 سنہ، یہ لفظ ہم نے بتایا تھا، اور مصدرک حاکم کی روایت ہم نے پیش کی تھی، آپ کو یاد ہوگا 40 سال جو ہے لوگ کھڑے رہیں گے، ویسے کس بات کے لیے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ آ کر فیصلہ کر دے اور سب کو اس کی جگہ معلوم ہو جائے، کون جنتی ہے کون جہنمی ہے۔ لوگ کھڑے رہیں گے وہاں پر، انتظار کرتے رہیں گے فیصلے کے دن کا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا اور فیصلہ کرے گا، جس کی تفصیل فیصلے کی بعد میں ہم بتانے والے ہیں۔
اور یہ بھی ہم نے سعد بن سعد رضی اللہ عنہ کی حدیث پڑھی تھی جو صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث ہے کہ اس دن ایک ایسی زمین پر لوگوں کو جمع کیا جائے گا بہت سفید شدید سفید زمین ہوگی، بالکل چٹیل زمین ہوگی، یعنی اونچ نیچ نہیں ہوگی زمین کی، بالکل صاف و شفاف اور سفید زمین ہوگی، اور نہ کوئی پہاڑ ہوگا اس زمین میں، نہ جو ہے پتھر ہوں گے اس زمین میں، اور نہ کسی کا کوئی گھر ہوگا، نہ کوئی بلڈنگ ہوگی، نہ کوئی عمارت ہوگی. اور لوگوں کو اس دن جو جمع کیا جائے گا، یہ بھی ہم نے بتایا تھا ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیثوں وغیرہ کی، بلکہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث کی روشنی میں، اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں لوگوں کو ننگے بدن ننگے پاؤں بغیر ختنہ کے اس دن جو ہے جمع کیا جائے گا. اللہ نے فرمایا سورہ انبیاء میں اس کی دلیل، کما بدأنا اول خلق نعید وعدا علینا انا کنا فاعلین، جیسے ہم نے شروع میں تم کو پیدا کیا تھا ویسے ہم دوبارہ تم کو پیدا کریں گے. شروع میں جیسا بچے پیدا ہوئے تھے، بچے پیدا ہوتے ہیں ویسے دوبارہ پیدا کیا جائے گا، یعنی بغیر کپڑے، بغیر ننگے بدن ننگے پاؤں اور بغیر ختنہ کے. وعدا علینا، ہم پر یہ وعدہ ہے اور ہم یہ کام کرنے والے ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا انکم محشورون حفاۃ عراۃ غرلا، یقیناً تم سب جمع کیے جاؤ گے ننگے پاؤں ننگے بدن. اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی بھی بخاری مسلم کی حدیث ہم نے پڑھی، اس سے پہلے انہوں نے بیان کیا کہ لوگوں کو جمع کیا جائے گا ننگے پاؤں ننگے بدن، تو انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، مرد عورتیں سب جمع ہوں گی تو کیا ایک دوسرے کی طرف نظر نہیں پڑے گی؟ تو آپ نے فرمایا یا عائشہ، اے عائشہ رضی اللہ، اس دن معاملہ بہت سخت ہوگا. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا معاملہ اس دن آسان فرما دے، آمین یا رب. اور یہ وہی دن ہے جس کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ سورج جو ہے بالکل قریب آ جائے گا، لوگ پسینوں میں ہوں گے، اس کی بھی تفصیل ہم نے بتائی تھی، ایک میل کے فاصلے پر وہ ہوگا، کیا کہتے ہیں، سورج ہوگا، لوگ اپنے اپنے اعمال کے حساب سے پسینوں میں ہوں گے، اور اس کی بھی تفصیل ہم نے پڑھ لی تھی حدیثوں میں. یہاں میں نے مناسب سمجھا کہ ایک حدیث آپ کو بیان کروں کہ اس دن جو ہے، جو بہت بڑا دن ہوگا، اس دن جو ہے جو لوگ پسینوں میں ہوں گے، تو کچھ خوش نصیب حضرات ایسے ہوں گے جو ہے اس دن جو ہے اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے. وہ کون لوگ ہیں جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے؟ اس سلسلے میں حدیث ابھی جو تھوڑی دیر پہلے آپ نے سنی، آئیے اس حدیث کو ہم سنتے ہیں اور غور کرتے ہیں کہ کیا ہم ان میں سے ہیں یا نہیں ہیں. اگر نہیں ہیں تو ابھی بھی موقع ہے کہ ان سات لوگوں میں اپنے آپ کو شامل کر دیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، بخاری مسلم کی وہ روایت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، دیکھیے حدیث پر غور کیجئے، سبعتن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ، سات قسم کے لوگ ہوں گے، اللہ اکبر، صرف سیون ٹائپس آف پیپل، اللہ تعالی اپنے سائے میں ان کو جگہ دے گا جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. یہ وہی حشر کا میدان ہوگا، پسینوں میں ہوں گے لوگ، پریشان حال ہوں گے، مصیبت میں ہوں گے، پریشانی میں، ہولناکی میں ہوں گے. بڑا عجیب دن، اس دن کی ہولناکی دیکھیے، جب قبروں سے اٹھایا جائے گا ننگے بدن تو پریشان ہوں گے، ایک دوسرے کی طرف نظر نہیں پڑے گی، ٹینشن ایسے ہوگا. اب اس دن جو ہے اللہ کے عرش کے تلے، جیسا کہ دوسری روایت سے پتا چلا، فی ذلہ ہی، اللہ کے سائے میں، مطلب اللہ کے عرش کے سائے میں سات قسم کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ سایہ دے گا، تو اس سائے میں جو ہے وہ محفوظ رہیں گے. کون ہیں وہ لوگ؟ نمبر ایک، امام عادل، انصاف کرنے والے امام، جو اپنی رعایا، چاہے وہ خلیفہ ہوں، بادشاہ ہوں، حاکم وقت ہوں، سب ایک ہی امام کا اس تمام مفہوم ہے. امام کا مطلب مسجد کا امام نہیں، مسلمانوں کا امام، امام المسلمین، خلیفۃ المسلمین کہیں، حاکم، بادشاہ، سب جو انصاف کرتے ہیں اپنی عوام کے درمیان. تو یہ انصاف کرنے والے امام کل جو ہے اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. نمبر ایک. نمبر دو، شاب نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں صرف ہو. آپ کو پتا ہے جوانی زندگی کا بڑا اہم مرحلہ ہوتا ہے جس میں توانائی ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے، جذبہ ہوتا ہے، ولولہ ہوتا ہے کچھ کرنے کا. آدمی اس عمر میں، جوانی میں، یا تو سدھرتا ہے یا تو بھٹکتا ہے. آپ میں سے جو جوان ہے سنیے، آپ کے بچے جو جوان ہونے والے ہیں آپ بھی سنیے، تاکہ اپنے بچوں کی تربیت اللہ کی عبادت میں کیجئے، تاکہ آپ کے ہمارے بچے جو جوان ہیں یا جوان ہونے والے ہیں کل اللہ کے عرش کے سائے میں ہو جائیں. اللہ، کیا آپ نہیں چاہیں گے؟ کون نہیں چاہے گا؟ میں تو چاہ رہا ہوں میرے بچے سب اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں. آپ نہیں چاہ رہے ہیں؟ آپ چاہ رہے ہیں؟ سب چاہ رہے ہیں. حامد بھائی بھی چاہیں گے، شکیل بھائی بھی چاہیں گے، خان صاحب بھی چاہیں گے، آپ لوگ بھی چاہیں گے کہ اللہ کے عرش کے تلے ہمیں جو ہے
ہمارے بچوں کو، ہم کو سایہ ملے، تو آپ کے بچوں کی جوانی اللہ کی عبادت میں صرف ہو. اب وقت نہیں ہے تفصیل سے میں بتاؤں جوانوں کو بھٹکانے کے لیے دشمن کیا کچھ نہیں کر رہا ہے. فون ہے جس سے بچے بھٹک رہے ہیں، ٹھیک ہے، واٹس اپ، فیس بک، یہ جتنے جو ہے تواصل اجتماعی ہوتے ہیں، یہ جتنے جو ہے چیزیں ہیں، اللہ کا ڈر اگر نہ ہو جوان بچوں میں، بچیوں میں، تو اس کا یوز جو ہے غلط کریں گے وہ. اگر تقویٰ ہوگا تو اس کا یوز اچھا کریں گے. تقویٰ نہیں ہوگا، تربیت صحیح نہیں ہوگی بچوں کی، تو بچے اس کو مس یوز کریں گے، جس سے اپنی جوانی برباد کر لیں گے. لہذا جوانی کی حفاظت کرنا، اللہ کی عبادت میں جوانی صرف ہو تو اللہ کے عرش کے تلے سایہ ملے گا. کل اس کی فکر میں رہیے، اس کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں آپ، کیجیے. نمبر تین، ورجل قلبه معلق فی المساجد، وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہو. کیا مطلب؟ مسجد سے جڑا ہوا ہے اس کا دل، دل مسجد سے جڑا ہوا ہے. مسجد سے جڑا ہوا، مسجد میں کیا ہو؟ مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد میں عبادت ہوتی ہے، مسجد میں فرض نماز ہوتی ہے، مسجد میں جمعہ ہوتی ہے، مسجد میں دروس ہوتے ہیں، مسجد میں تحفیظ کے حلقے ہوتے ہیں، مسجد میں دین ہے، دین، صرف دین ہے، دنیا نہیں ہے، دنیا بازار میں ہے. آج بتائیے آپ، ہمارے دل بازار سے لگے ہوئے ہیں. دل، حدیث میں نے وسلم کہا قلب ہو، کیوں؟ پارٹس آف باڈی میں دل وہ میجر پارٹ ہے، جو صحیح تو سارے پارٹ صحیح، جو بگڑا جائے، جو بگڑ جائے تو سارے پارٹ بگڑ جائے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کے بارے میں جب بیان فرمایا تو ایسے اشارہ آنکھ کی طرف، کان کی طرف، تقوی یہاں ہے، یہاں ہے، نہیں زبان میں نہیں فرمایا، یہاں ہے، سینے کی طرف اشارہ کیا، سینے میں دل ہوتا ہے انسان. التقویٰ ہونا، تین مرتبہ نے مسلم نے بیان فرمایا، ڈر یہاں ہوتا ہے، ڈر یہاں ہوتا ہے، ڈر یہاں ہوتا ہے. تو دل میں ڈر ہو، دل اصل چیز ہے. نبی علیہ السلام کی وہ حدیث بھی آپ کو یاد دلا دوں، جلدی صرف یاد رکھیے، حدیث سے پتا ہے، جسم میں ایک ٹکڑا ہے وہ صحیح تو سارا جسم صحیح، وہ خراب تو سارا جسم خراب. کیا ہے وہ ٹکڑا؟ دل. تو نبی وسلم فرماتے ہیں جس انسان کا دل مسجد سے لگا ہو، اللہ، کب اذان ہوگی، کب جاؤں گا مسجد میں، کب جمعہ آئے گی، کب درس میں جاؤں گا، کب قرآن پڑھنے جاؤں گا، کب دین، کب افطار کرنے جاؤں گا، کب سحری کرنے جاؤں گا، سبحان اللہ، دل اس کا مسجد سے لگا ہوا. آج میں بھی اپنے دل کو جانتا ہوں، آپ بھی اپنے دلوں کو جانتے ہیں، اپنے آپ سے سوال کیجئے، کیا ہمارے دل مسجد سے جڑے ہوئے ہیں یا بازار؟ عورتیں، مرد، ینگسٹرز، نوجوان لڑکے، لڑکیاں، بازار، ان کو دوست چاہیے یا میدان، فٹ بال، کرکٹ؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، دیکھیے بازار جانا منع نہیں ہے، کرکٹ کھیلنا، فٹ بال کھیلنا منع نہیں ہے، عبادت سے دل جڑا ہوا ہے یا کھیل کود میں دل لگا ہوا ہے؟ کھیل کود، کھیل کود، بچوں کو صرف کھیل کود چاہیے آج. عورتوں کو بازار بازار روزانہ ان کو باہر لے کے جائیے آپ، کیوں؟ ان کا دل بازار سے لگا ہوا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ انسان جس کا دل مسجد سے جڑا ہوا وہ کل اللہ کے عرش کے تلے میں ہوگا. ہم چاہتے ہیں اس دن کے پسینوں سے اپنے آپ کو بچائیں، عرش کے تلے ہمیں سایہ ملے، تو یہ کام کیجیے. نمبر چار، ورجلان تحابا فی اللہ، اللہ اکبر، اور وہ دو لوگ، اجتماع علیہ و تفرق علیہ، وہ دو لوگ، چاہے دو مرد ہوں، دو عورتیں ہیں، دو بچے ہوں، دو بچیاں ہوں، جنہوں نے اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کی، ملے اللہ کے واسطے، الگ ہوئے اللہ کے واسطے، ملے اللہ کے واسطے، الگ ہوئے اللہ کے واسطے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے عرش کے تلے سات قسم کے لوگوں کو جو سایہ دے گا، اس میں سے دو لوگ وہ بھی ہوں گے. اللہ کے لیے محبت، کیا مطلب؟ محبت کی وجہ کیا ہے بھائی؟ فاطمہ عائشہ دوستی ہے آپس میں، فاطمہ عائشہ سے محبت کرتی ہے، وجہ کیا ہے محبت کی؟ دنیا ہے یا دین ہے؟ اگر دنیا ہے تو اللہ کے عرش کے سایہ نہیں ملے گا. اللہ کے لیے محبت ہے فاطمہ عائشہ کے درمیان، زینب خدیجہ کے درمیان، عبداللہ عبد الرحمن کے درمیان، خالد بکر کے درمیان، عمر عمار کے درمیان، اللہ کے لیے محبت ہے یا دنیا کے خاطر محبت ہے؟ دنیا کے خاطر ہے تو سایہ نہیں ملے گا. اللہ کے لیے محبت ہونی چاہیے، اللہ کے واسطے مل رہے آپ، کیوں؟ دین کے لیے، درس کے لیے، تعلیم کے لیے، یا اللہ کے لیے؟ اللہ کے لیے، اللہ کے لیے محبت کی وجہ. آپ ملنے جا رہے، کیوں ملنے جا رہے؟ آج کتنے لوگ آپ سے ملنے آتے ہیں، کتنے کالس آپ کو آتے ہیں، کتنے واٹس اپ آپ کو کہتے ہیں، کتنے میلس آپ کو آتے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا اپنی جگہ، لیکن کیا اس میں ایسے ہیں جو صرف اس لیے آپ کو فون آتے ہیں کہ کیسے ہیں آپ، خیریت، طبیعت ٹھیک ہے، خیال رکھیے؟ اللہ کے لیے محبت ہے آپ سے، ان کو نہ آپ کا پیسہ چاہیے، نہ وہ آپ کے آفس میں کام کرتے ہیں،
ना दुनियावी कोई गर्ज है, लिल्लाह फिल्लाह जिसको कहते हैं अल्लाह के वास्ते मोहब्बत है। हदीस सुनी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो मैं खास तौर से लेकर आया हूं आप लोगों के लिए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सही रिवायत है ये मुस्तदरक की, नहीं अफवान मुस्तदरक की नहीं, कहां गई हदीस, देखिए जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं उनके मुतालिक एक जबरदस्त हदीस है। देखिए अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन क्या फरमाएगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन क्या फरमाएगा, अल्लाहु अकबर, ये देखिए रिवायत, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला उस मौकिफ क़यामत के दिन, जो बहुत बड़ा दिन है, अज़ीम दिन, उस दिन फरमाएगा अल मुतहब्बून बिजलाली अल्यौम, अल मुतहब्बून बिजलाली अल्यौम उज़िल्लुहुम फी ज़िल्ली यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ली, सही हदीस है। अल मुतहब्बून बिजलाली, कहां हैं मेरे लिए मोहब्बत करने वाले, मेरे जलाल के लिए मोहब्बत करने वाले, अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करने वाले कहां हैं। फिर फरमाएगा अइन अल मुतहब्बून बिजलाली, मेरे जलाल के लिए मोहब्बत करने वाले आपस में कहां हैं, अल यौमा उज़िल्लुहुम फी ज़िल्ली यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ली, आज मैं उनको अपना साया दूंगा, मतलब अर्श का साया, जिस दिन कोई साया मेरे साये के अलावा नहीं होगा। सुभान अल्लाह, ये वो दिन है जिस दिन जो है अल्लाह तबारक व तआला साया देगा। तो अल्लाह के लिए मोहब्बत, एक और एक हदीस को बताकर आपको आगे बढ़ाता हूं। आपको मालूम है अल्लाह के लिए मोहब्बत करने का फायदा क्या है, बहुत सारे फायदे, एक हदीस मुझे याद आ रही है, सुन लीजिए। अगर आप अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत करते हैं और मिलने के लिए गया, क्यों गए मिलने के लिए, क्योंकि अल्लाह के लिए मोहब्बत है, पैसे बाकी नहीं है, पैसे देना नहीं है, कोई दुनिया का काम नहीं है, कोई ऑफिशियली वर्क नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ लिल्लाह फिल्लाह आप मिलने के लिए गए उनके पास। एक औरत जैसे मैंने फातिमा आयशा के पास गई मिलने के लिए, क्योंकि फातिमा को आयशा से अल्लाह के लिए मोहब्बत है, अब्दुल्ला को अब्दुर्रहमान से अल्लाह के लिए मोहब्बत है, जैद को बकर से अल्लाह के लिए मोहब्बत है, मिलने गए। 70,000 फरिश्ते उनके हाथ में दुआ करते हैं, अल्लाह 70,000 एंजल्स, बहुत बड़ी चीज है। देखिए क्या हमारी मोहब्बतें लिल्लाह है या नहीं है, अगर नहीं है तो लिल्लाह पैदा करें। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगला आदमी ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, एक ऐसा लड़का, एक ऐसा नौजवान, एक ऐसा मर्द जिसको मनसब, एक बड़ी पोस्ट वाली, बड़े रुतबे वाली और खूबसूरत, रुतबे वाली और खूबसूरत औरत दावत दे बुराई के लिए, गलत काम के लिए, और वो कहे इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं। औरत में दो सिफत है, एक तो औरत है, औरतें फितना है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैंने अपनी उम्मत के लिए औरतों से बढ़कर कोई फितना है, हर औरत नहीं है, इसकी तफसील अपनी जगह, जैसा कि आप जानते हैं जाहिर बात है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वह हदीस अपनी जगह, यहां देखिए खूबसूरती औरत की फितना होती है, मनसब और रुतबा औरत का फितना होता है, इस फितने से अपने आप को बचाना है, बच्चों के वक्त पर शादी करना है, और शादी से पहले जो है उनको बताना है कि इस फितने से अपने आप को बचा के रखें। खूबसूरत भी है, खूबसूरती फितना है, जाजिब होती है, अट्रैक्ट चीज होती है। नंबर दो, मनसब वाली भी है, रुतबे वाली भी है। अब रुतबे वाली यानी बड़े बड़ी औरत है, उसके पास जाकर इंसान बुराई कर ले तो कोई कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन अल्लाह का डर इसको रोकता है, ये कहता है नहीं, वो बुलाती है कि आओ मेरे पास, व्हाट्सअप करती है, कॉल करती है या मेल करती है कि आओ मेरे पास, क्यों, बुराई के लिए, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, बदकारी के लिए। तो वो कहता है इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं। ऐसे अल्लाह से डरने वाले शख्स के लिए कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपने अर्श के तले साया देगा, जिस दिन कोई साया नहीं होगा। इसी तरीके से एक और एक छठा आदमी, बल्कि पांचवा आदमी, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله وما تنفق بيمينه, अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, दाहिने हाथ से देता है तो बाएं हाथ को खबर नहीं है, क्या मतलब, छुपा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले हदीस का तर्जमा कर दो, अल्लाह के रास्ते में छुपाकर सदका करता है, ऐसे छुपाकर सदका करता है कि दाहिने हाथ से दिया बाएं हाथ को खबर नहीं है, क्या मतलब, शोर शराबा नहीं, इखलास, चुपके से, जरूरत है सबको बताने की कि आपने मस्जिद बनाई, आपने खर्च किया, आपने फैमिली को जो है राशन दे रहे हैं, आप नहीं मालूम, किसी को नहीं मालूम, जिसके घर राशन जा रहा है पता ही नहीं है कि कहां से आ रहा है, कौन है इसका जिम्मेदार, लेकिन यह इखलास है। अल्लाह अकबर, आज हम बहुत कुछ देते हैं, बल्कि यूं कहूं मैं, आप थोड़ा देते हैं और बहुत कुछ बताते हैं, गलत है, अल्लाह से डरें,
सदका जो है सदका तो सिर अफजल है, अगरचे जाहिर भी देना जायज है कोई अलनन ऐलान जाहिर भी, लेकिन छुपा कर सदका तो सिर यह अफजल है। अल्लाह जानता है ना आप अल्लाह के रास्ते में सदका कर रहे हैं, खत्म है, काफी है, इसका बदला कयामत के दिन आपको मिलेगा। लिहाजा दें तो बताएं मत कि हमने उस घर के लिए इतना किया है, इतने घर का राशन हम उठाते हैं, या उस घर के लिए हम ये करते हैं, फलां साहब के लिए हम ये करते हैं, फलां मिस्कीन के लिए हम ये करते हैं, नहीं कुछ मत बताइए, चुपचाप करते जाइए, सब सेव है, फरिश्ते नोट कर रहे हैं अल्लाह ताला के यहां उसका बेहतरीन बदला मिलेगा। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सातवां और आखिरी हद भी, वरजुलन ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, वो आदमी जिसने तन्हाई में अल्लाह को याद किया और उसकी आंखों से आंसू निकल गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह को याद किया तन्हाई में, अकेले में, अकेले में अल्लाह को याद करना, अल्लाह अकबर। अल्लाह की याद ये खुद बहुत बड़ी चीज है, हर हाल में अल्लाह की। अब हम अल्लाह को याद करेंगे, अल्लाह हमको याद करेगा। अल्लाह ने फरमाया उद्कुरूनी, कुरान की आयत है, उद्कुरूनी अज़्कुरकुम, मुझको याद करो मैं तुमको याद करूंगा। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ईमान वालो बहुत ज्यादा मुझको याद करो। और जो अल्लाह को अपने दिल में याद करेगा अल्लाह अपने नफ्स में उसको याद करेगा, जो अल्लाह को लोगों में याद करेगा अल्लाह उससे बेहतर मखलूक के पास उसको याद करेगा। बहुत सारी फजीलतें हैं जिक्र की, हत्ता के मैदान जंग में जहां लड़ाई होती है, पता नहीं तीर कहां से आए, बम कहां से आके गिरे, कहां से गोली लग आकर लग जाए, मैदान जंग है वहां भी अल्लाह ने जिक्र का हुक्म दिया, अल्लाह का जिक्र करो क्योंकि जिक्र से तुम्हारी कुव्वत में इजाफा होगा। जिक्र अल्लाह से कुव्वत में, बॉडी में इजाफा होता है जो आपको जिम से नहीं मिलेगा। तो अल्लाह का जिक्र तन्हाई में करना, अकेले में। आज का मसला देखिए, इतनी मसरूफियत है, अकेले में आदमी व्हाट्सएप पर बिजी होता है, आज फोन में लगे हैं सब, अकेले में हर एक को देखो, अकेले में, मीटिंग में भी फोन, मजलिस में भी फोन, घर वालों के दरमियान भी फोन, इस फोन ने सबको बिजी रखा हुआ है। अब तन्हाई में अल्लाह को याद करना, एक तो अल्लाह को याद करना तन्हाई में, क्योंकि जब तन्हा होता है कोई निगाह नहीं पड़ रही है, अकेला चुपचाप। और मैं मशवरा देता हूं इसके लिए सबसे बेहतरीन वक्त है तहज्जुद का वक्त। आप उठिए फजर से एक घंटा डेढ़ घंटा पहले, तन्हाई होगी, सारी दुनिया सो रही है, आप जागे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाहु अकबर, अल्लाह मुझे और आपको इसी तौफीक दे, तहज्जुद गुजार बनाए। अल्लाह ताला जो है आसमान दुनिया पर ना जो है कोई मांगने वाला कि उसको दूं, है कोई कर्जदार कि उसका कर्जा दूं, हल मिन फौतिया, है कोई पनाह लेने वाला कि उसको मैं पनाह दूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर आकर रोजाना, जैसा कि मुस्लिम की हदीस इस सिलसिले में मौजूद है, आपने सुना होगा भारत, तो तहज्जुद गुजार बनिए, उस दिन याद कीजिए अल्लाह को, अल्लाह का जिक्र कीजिए अकेले तन्हाई में। आपके अल्लाह को याद करने से आंख से आंसू निकल गए, अल्लाह इतनी नेमतों से नवाज रहा है, अल्लाह इतना मेहरबान है, अल्लाह ने इतनी रहमतें दी हैं, इतना अता कर रहा है, और हम उससे दूर हैं, उसके उसके हुक्म पर नहीं चलते हैं, उसकी फरमाबरदारी नहीं करते हैं। तो याद करें अल्लाह को, अल्लाह की नेमतों को याद करें, अल्लाह की रहमतों को याद करें, अल्लाह की पकड़ को याद करें, उसके अजाबों को, जो कौमों पर अजाब अल्लाह का आया, वबाएं भेज कर अल्लाह ताला अजाब देता है, गुनाहों की सजा उनको मिलती है, तो याद करें, यकीनन आंसू निकलेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो याद करेंगे अल्लाह तबारक व तआला को, आंख से आंसू निकल जाएंगे, तो ऐसा अल्लाह से डरने वाला शख्स जिसकी आंख से अल्लाह के जिक्र की वजह से आंसू निकल गए, इसको भी अल्लाह ताला कयामत के दिन साया देगा। ये सात किस्म के लोग हैं मोअज्ज़ज़ सामईन और नादरीन, क्या मैं और आप इनमें से हैं, ये किसी में से भी नहीं है। हम इमाम आदिल, चलो हम तो बादशाह हाकिम तो नहीं है, छह किस्म के लोगों में तो आ सकते हैं हम। अच्छा, छह में भी कुछ चीजों में तो यकीनी तौर पर हम आ सकते हैं, कुछ चीजें डिपेंड करती है सिचुएशन पे, कि आपको अगर दावत बुराई की दी गई औरत की तरफ से तो वो आदमी होगा। चलिए, वैसे तो ये इसमें नौजवान है, मर्द, इससे हटकर जो है और चीजें जो है, अल्लाह को तन्हाई में जिक्र करना, सदका करना, ये सारे काम तो हम कर सकते हैं। दिल को मस्जिद से जुड़े रखना, अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत कीजिए, मिली अल्लाह के लिए और अलग हुई अल्लाह के लिए, सुभान अल्लाह, ये सारे काम तो हम यकीनन कर सकते हैं। बहरहाल, इसके बाद जो है ये बहरहाल सात किस्म के लोग होंगे जिनको साया मिलेगा। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह मुझे और आपको जो सुन रहे हैं मेरा ये बयान, अल्लाह ताला हम सबको इनमें से शामिल फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। इस दिन जो है लोग, एक और एक बात जो हमने बताया, ये दिन जो है बहुत बड़ा दिन होगा, जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला आएगा और अल्लाह ताला जो है बंदों का हिसाब लेगा, और हिसाब से पहले उस दिन जो है लोग परेशान हाल होंगे, जैसा कि हमने बता दिया तफसील। और जहाँ तक मोमिनीन का ताल्लुक है, हमने बता दिया था कि जैसा कि सही रिवायत मुस्तदरक हाकिम की हमने बताई थी, अबू हुरैरा के हदीस,
وہ دن جو ہے جو ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا. لیکن جہاں تک اہل ایمان ہوں گے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایمان والا بنا دے, آمین یا رب, پکا ایمان والا بنا دے, اگرچہ ہم ایمان والا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن ایسا ایمان والا بنا دے جن کے لیے یہ دن جو ہے زہر اور عصر کے درمیان کا جو وقت ہوگا اتنا وقت ان کا ہوگا. یہ حدیث ہم نے پڑھی تھی. اس دن جو لوگ پریشان حال ہوں گے, یہ کیا گھبراہٹ, فیصلے کے انتظار میں ہوں گے کہ فیصلہ ہو جائے, ہم کو پتہ چلے, کیونکہ دو ہی جگہ ہے نا, سب کو معلوم یا جنت یا جہنم, بھائی ہم کہاں جائیں گے. انسان کو اگر پتہ نہ چلے کہ بھائی اس کو کہاں جانا ہے, آدمی پریشان رہتا ہے, تو پریشانی میں ہوں گے, پسینوں میں ہوں گے, ہولناکی ہوگی, گھبراہٹ ہوگی, بہت زیادہ پریشان ہوں گے. تو اس دن پھر لوگ آپس میں مشورہ کریں گے کہ کیا کریں. لوگ آپس میں مشورہ کر کے کہیں گے کہ بھائی ہم جو ہے اس پریشانی سے بچنے کے لیے انبیاء کا رخ کرتے ہیں, چلو ڈھونڈو انبیاء, کیونکہ اس دن انبیاء بھی ہوں گے وہاں پر, سارے لوگ ہوں گے نا جو اس میدان میں, انبیاء کے پاس جائیں گے. یہاں جو ہے شفاعت کی حدیث میں نے بتایا تھا, وہ بہت ضروری ہے, آپ کو پڑھ کر سناؤں, میں بتاؤں کہ اس دن کیا ہونے والا ہے, کیسے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے تاکہ فیصلہ ہو جائے. فیصلے کے لیے سفارش, حساب کے لیے فیصلہ, حساب کے لیے سفارش کریں گے. تو اس سلسلے میں ابو ہریرہ کی ایک لمبی حدیث ہے جس کا خلاصہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں. دیکھیے بغیر عربی حدیث پڑے ہوئے, چونکہ وقت کا خیال کرنا ہے ہمیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے گوشت لایا گیا کھانے کے لیے, اور کیا کہتے ہیں اس کو, ذرا بازو, گوشت کا جو آپ دیکھیں نا بکری کا جو ہے بازو ہوتا ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھا, تو وہ لایا گیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھا, تو آپ نے اس کو لیا اور کھایا, تناول فرمایا. اس کے بعد فرمایا, انا سید الناس یوم القیامہ, میں لوگوں کا سردار بنوں گا قیامت کے دن. دنیا میں بھی آپ امام الانبیاء تھے, سید الناس ہیں, قیامت کے دن بھی آپ سید الناس, لوگوں کے سردار. وَحَلْ تَدْرُونَ بِمَا ذَلِكَ, قیامت کے دن میں لوگوں کا سردار کیسے بنوں گا, پتا ہے تم کو؟ آپ نے فرمایا نبی صحابہ سے, پھر آپ نے خود اس کا جواب دیا, يَجْمَعُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ فِي صَعِيدٍ وَاحِدٍ, اللہ تعالیٰ ایک میدان میں اگلوں کو پچھلوں کو سارے لوگوں کو جمع کرے گا. فَيُسْمِعُهُمُ الدَّاعِي, آواز لگانے والا فرشتہ آواز لگائے گا ان سب کو, سارے لوگ جمع ہو جائیں اس طرف, یہ بھی ہوگا اس دن جیسے کہ اس حدیث سے پتا چلا, سارے لوگ جمع ہو جائیں گے, جہاں تک نگاہ جاتی انسان کی مخلوق ہوگی, وتدل الشمس, سورج قریب آ جائے گا, فیبلغ الناس من الغم والکرب ما لا يطيقون وما لا يحتملون, لوگ اس, چونکہ ایک میل کے فاصلے پر آ جائے گا سورج, تو لوگ پریشانی میں, مصیبت میں, اتنی بڑی مصیبت, اتنی بڑی پریشانی میں ہوں گے جس کی وہ طاقت نہیں رکھیں گے کہ اس کو برداشت کریں, اس مصیبت کو, اس پریشانی کو جھیل سکیں, نہیں برداشت کر پائیں گے. سر کے اوپر سورج آ جائے گا, گھبراہٹ, پریشانی میں چیخیں گے, چلائیں گے, اور اس کے بعد کیا ہوگا, اچھا اتنا زیادہ جو ہے پریشانی ہوگی کہ بہرحال اس کی تفصیل جو دی گئی کہ لوگ پسینوں میں ہوں گے, کسی کا ٹخنوں تک, کسی کا پنڈلی تک, کسی کا گھٹنے تک, کوئی پورے پسینوں, جیسا کہ اس سے پہلے درس میں ہمیں وہ حدیث بتائی. اس کے بعد جو ہے دوسری روایت جو ہے جو صحیح مسلم ہے, یقوم المؤمنون, اچھا ایک روایت جو دوسری اس میں یہ ہے کہ اللہ کے, تو لوگ جو ہے آپس میں بیٹھیں گے اور بہت بڑا دن ہوگا, یہ لوگ آپس میں مشورہ کریں گے, اس دن میں جو ہے یہ جو پریشانیاں, یہ مصیبت ہے, ہمارا فیصلہ کب ہوگا, ہمیں پتہ کب چلے گا کہ میں کہاں جاؤں گا, آپ کہاں جائیں گے. تو لوگ آپس میں مشورہ کریں گے, سنو ایک کام کرو, ہم سب مل کر جو ہے آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, وہ ابو البشر ہیں, اور جا کر ان سے کہیں گے کہ اللہ سے درخواست کیجئے, سفارش کریں گے کہ آپ اللہ سے درخواست کیجئے کہ اللہ ہمارا فیصلہ لے لے, اللہ ہمارا فیصلہ کر دے, اللہ ہمارا فیصلہ کر دے. تو فیقول انطلقوا ابنا الى آدم, جائیں گے آدم علیہ السلام کے پاس اور ان سے کہیں گے, اے آدم آپ جو ہے ابو البشر ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے آپ کو پیدا کیا, آپ میں روح پھونکی اور فرشتوں کو حکم دیا جنہوں نے آپ کو سجدہ کیا, آپ سفارش کر دیجئے. آپ دیکھ رہے ہیں نا ہم کس حال میں ہیں, آپ اپنے رب سے سفارش کیجئے کہ ہم کو جو ہے اس جگہ سے نجات دے دے, ہمارا فیصلہ کر دے اور ہمیں نجات دے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس مصیبت میں ہم پہنچ چکے ہیں. فَيَقُولُ لَسْتُ هُنَاكَ, وہ آدم علیہ السلام کہیں گے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں. یہ جو ایک روایت جو میں آپ کے, وہ اپنی غلطی کو یاد کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے منع کیا تھا کہ درخت کے قریب مت جائے, تو کہیں گے میں یہ تمہارا کام نہیں کر سکتا ہوں, میں تمہارا کام یہ نہیں کر سکتا ہوں. تو وہ لوگ پھر
हाँ एक और एक रिवायत है सही मुस्लिम की सुनिए जिसमें यह है कि आदम इस्लाम ये भी कहेंगे इन्ना रब्बी गज़ब अल्यौम गज़बा लम यग़ज़ब क़ब्लहु व मिथलहु व लन यग़ज़ब बादहु मिथलहु अल्लाहु अकबर। मेरा रब आज इतना गुस्सा है कि इससे पहले कभी मेरा रब गुस्सा नहीं हुआ था ना आइंदा कभी इतना गुस्सा हो सकता, आज इतने गुस्से में है रब। तो अल्लाह का गुस्सा देखिए वो दिन जो है इतना बड़ा दिन है जिस दिन अल्लाह का गुस्सा भी गज़ब भी होगा कि इतना गुस्सा अल्लाह ना कभी पहले हुआ ना बाद में कभी होगा। और ये भी सही रिवायत है ठीक है जो सही मुस्लिम के अल्फाज हैं हुदैफा फारूक की रिवायत है वो। तो उसके बाद कहेंगे कि मुझे अल्लाह ने दरख्त के पास जाने से मना किया था लेकिन मैंने अल्लाह की बात नहीं मानी, तो एक काम करो मैं सिफारिश तो नहीं कर सकता किसी और के पास जाओ। फिर मशवरा देंगे कि नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ, लोग नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और नूह अलैहिस्सलाम से कहेंगे हदीस मेरे ख्याल से सुनी होगी आपने, नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे आप पहले रसूल हैं जिनको अल्लाह ताला ने जमीन में भेजा है और अल्लाह ने आपको अब्द शकुर शुक्रगुजार बंदा कहा है, आप सिफारिश कीजिए, आप नहीं देख रहे हम किस मुसीबत में है और कितनी परेशानी में हम मुबतला हैं। तो वो भी वही कहेंगे कि मेरा रब आज इतना गजबनाक है, इतना गुस्सा है कि जितना गुस्सा ना इससे पहले हुआ ना इसके बाद कभी होगा, और अल्लाह ताला ने मुझे एक दुआ दी थी और वो दुआ मैंने अपने कौम पर बद्दुआ करते हुए इस्तेमाल कर ली, मुझे अपनी पड़ी। देखिए नबी अल्लाह के नूह अलैहिस्सलाम है, जरा दुनिया में हमें फिक्र कर लें, हदीस इसलिए सुना रहा हूं कि उस दिन कैसी परेशानी होगी, लोग कितने परेशान होंगे, इधर जाएंगे तो उस वक्त जो है कोई चीज काम में नहीं आएगी। देखिए दुनिया में अमल कर लेना, मैंने कहा भी साथ इसलिए उसके बाद ये हदीस सुना रहा हूं, अल्लाह के अर्श के तले साया मिल जाएगा और उस दिन के हौलनाकी इससे अपने आप को बचाएंगे हम। तो बहरहाल आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैंने अपनी एक दुआ तो इस्तेमाल कर ली, अब मैं कुछ नहीं मांग सकता हूं अल्लाह से, कुछ नहीं कर सकता तुम्हारे लिए, तुम ऐसे करो किसी और के पास जाओ, तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाओ। वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे अब अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के खलील हैं, जो जमीन में थे जमीन में अल्लाह ने आपको खलील बनाया था, आप सिफारिश कर दीजिए अपने रब के पास, आप देख रहे हैं कि किस मुसीबत में किस परेशानी में हम हैं। तो वो कहेंगे मेरा रब इतना गुस्सा है, इब्राहिम सलाम कहेंगे आज मेरा रब इतना गुस्सा है, इतना पहले कभी नहीं हुआ ना आइंदा कभी होगा, मुझे अपनी पड़ी है। और वो अपनी उन चीजों को याद करेंगे जो जाहिर में जो है झूठ लग रही थी लेकिन हकीकत में वो झूठ नहीं थी, जो इब्राहिम सलाम के किस्से में कसस अलंबिया हमारा एक दर्श चल रहा है उसमें आपको वहां पता चलेगा अगर आप उसमें ज्वाइन हैं या सुनते हैं आप। तो बहरहाल इधर मूसा वो कहेंगे कि एक काम करो, मैं तो अपनी मुझे अपनी फिक्र पड़ी हुई है, तुम किसी और के पास जाओ, तुम मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। वो मशवरा देंगे तो इब्राहिम सलाम के बाद फिर मूसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, मूसा अलैहिस्सलाम से भी वही कहेंगे जो पहले पिछले पैगंबरों से कहा, तो वो भी वही जवाब देंगे कि जो है आज इतना गुस्सा है हमारा रब कि मेरा रब कि इससे पहले कभी नहीं हुआ, इसके बाद भी कभी नहीं हुआ, और मुझसे जो है एक कत्ल हो गया था जिसका हुक्म मुझे नहीं मिला था, मैंने जानबूझकर नहीं मारा लेकिन मेरे हाथ से ये मामला हो गया था, लिहाजा मैं आज तुम्हारी कोई सिफारिश नहीं कर सकता हूं, तुम ऐसे करो किसी और के पास जाओ, तुम ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। तो वो ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे कि आप अल्लाह के रसूल हैं और जब आप गोद में थे अपनी वालदा के उस वक्त आपने कलाम किया था, अल्लाह ने इस चीज से आपको नवाजा और मरियम अलैहिस्सलाम के अल्लाह के हुक्म से आप मरियम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने आपको पैदा किया और रूह फूंकी अल्लाह ताला ने, तो आप सिफारिश कीजिए, यानी अल्लाह की तरफ से रूह है, अल्लाह के हुक्म से रूह है, तो आप सिफारिश कीजिए, आप देख रहे हैं कि आप किसी मुसीबत में हैं, किस परेशानी में है। तो वो भी वही कहेंगे कि मेरा रब इतना गुस्सा है कि इतना गुस्सा कभी नहीं हुआ और आइंदा भी कभी इतना गुस्सा नहीं होगा। और इस साल सलाम कोई गुनाह का जिक्र नहीं करेंगे हदीस में, यानी मुझसे कोई गलती हुई थी वगैरह कुछ नहीं, बल्कि मशवरा देंगे और कहेंगे कि मुझे अपनी पड़ी हुई है कि पता नहीं मेरा क्या मामला होगा। पैगंबरों को क्या पैगंबर कहेंगे नफसी नफसी, मेरा नफ्स मतलब मुझे अपनी फिक्र है, ये मतलब है, तुम ऐसे करो किसी और के पास जाओ, तुम मोहम्मद के पास जाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के नबी सुन चुकी हदीस बयान फरमा रहे हैं, फरमाते फयातूननी, लोग मेरे पास आएंगे, फयकुलून, लोग मुझसे कहेंगे या मोहम्मद, ऐ मोहम्मद अंत रसूलुल्लाह व खातमुल अंबिया, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप खातमुल अंबिया यानी आखिरी नबी हैं, गफर अल्लाह लका मा तकदम मिन ज़म्बिका व मा ताखर, अल्लाह ने आपके अगले पिछले गुना, सुनिए हदीस है, अल्लाह ने आपके हदीस को सुनिए, अल्लाह ने आपके अगले पिछले गुनाहों को बख्श दिया, इशफा लना इला रब्बिक, आप सिफारिश कर दीजिए अपने रब से, आप नहीं देख रहे हैं कि किस मुश्किल में किस परेशानी में हम हैं। और मुस्तफा अहमद की एक हदीस है जिसमें ये अल्फाज आए हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं खड़ा रहूंगा, इंतजार करूंगा ईसा अलैहिस्सलाम, एक और एक रिवायत में कि ईसा अलैहिस्सलाम मेरे पास आएंगे, ईसा अलैहिस्सलाम आकर कहेंगे हादिल अंबिया कद जात का या मोहम्मद या सलून, ये तमाम पैगंबर आए हैं, एक रिवायत में ये तमाम पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे
اور جا کر کہیں گے کہ یہ سارے لوگ جو ہے یہ سارے پیغمبر جو ہے آپ کے پاس جمع ہو گئے ہیں اور دعا کر رہے ہیں، آپ دعا کر دیجئے اور ساری امتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں اور آپ جو ہے اللہ سے دعا کر دیجئے کہ آپ کی امت جس غم میں ہے، پریشانی میں ہے، وہ غم جو ہے ان کا جس غم میں اور پریشانی میں پسینے میں ہے اور پریشان حال ہیں، آپ دعا کر دیجئے ان کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو اس روایت میں یہ بھی ہے کہ مومن کو جو ہے زکام جیسے ہوتا ہے، بس اتنا معمولی سا جو ہے معاملہ ہوگا، جسے یہ حدیث ہم نے اس سے پہلے بتائی تھی آپ کو، اگر آپ کو یاد ہو تو، بہرحال یہ معاملہ ہوگا۔ تو کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ بھی مجھے مشورہ دیں گے صلی اللہ علیہ وسلم آ کر، تو میں اللہ کے پاس جاؤں گا۔ یہاں سنیے، اللہ فانطلقوا، میں جاؤں گا اللہ کے عرش کے نیچے، اللہ کے عرش کے نیچے، تحت العرش، میں جاؤں گا تحت العرش اور جا کر اپنے رب کو سجدہ کروں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے سجدے میں گر جائیں گے۔ فرماتے ہیں پھر اللہ تعالی مجھے الہام کرے گا، یہ الہام کا مطلب دل میں خیال آئے گا کہ آپ یہ ایسی ایسی جو ہے تعریفیں کیجئے، اللہ الہام کرے، اور یہ الہام انسانوں کو نہیں ہوتا۔ یہاں الہام پر بتا دوں، بعض لوگ کہتے ہیں مجھے الہام ہوا ہے، مجھے خواب میں اشارہ ملا ہے۔ یاد رکھیے عورتیں، مرد سب سن رہے ہیں یا جو نہیں سن رہے ہیں ان تک بھی یہ بات پہنچا دیجئے کہ خوابوں میں آرڈرز نہیں دیتا اللہ کسی کو، خوابوں میں اشارے کنائے نہیں ملتے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کو آرڈرز دینے تھے وہ شریعت میں موجود ہے، قرآن میں احکام موجود ہے، اس کی تفسیر حدیث مبارکہ میں موجود ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں سجدے میں گر جاؤں گا، اللہ سے خوب اللہ کی خوب تعریفیں کروں گا، ایسی ایسی تعریف کروں گا جو میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں کی۔ خوب اللہ کی تعریف کروں گا، اس کی بڑائی بیان کروں گا، اور اللہ نے کسی کو ایسی تعریف کے کلمات سکھائے بھی نہیں جو اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد مجھ سے کہا جائے گا یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ارفع راسک، اپنے مبارک سر کو، اپنے سر کو اٹھائیے۔ میں مبارک اس لیے کہ ہم ترجمہ کر رہے ہیں، مبارک سر یقین حدیث کے الفاظ ہیں، ارفع راسک، اپنے سر کو اٹھائیے، سل تعطا، پوچھئے آپ کو دیا جائے گا، اشفع تشفع، سفارش کیجئے آپ کی سفارش پوری کی جائے گی، فارفع راسی، میں اپنے سر کو اٹھاؤں گا، فاقول، میں کہوں گا یا رب، اے میرے رب، امتی امتی، میری امت میری امت، اے اللہ میری امت پریشان ہے، ان کا معاملہ کر دے۔ تو اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے سن فرماتے، فیقال، مجھ سے کہا جائے گا یا محمد، اے محمد، ادخل الجنت من امتی کا من لا حساب علیہ من الباب الایمن من ابواب الجنہ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت میں سے، سنیے غور سے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت میں سے ان لوگوں کو جن پر کوئی حساب نہیں ہوگا، نہیں ہے، ملا حساب علی، جن پر کوئی حساب نہیں ہے، ان لوگوں کو اپنی امت میں سے جنت کے دائنے دروازے سے داخل کر دیجئے۔ وہم شرکاء الناس فیما ذلک من الابواب، باقی لوگ، باقی امتیں جو جنت میں جائیں گی، جو الگ الگ دروازوں سے جائیں گے، ان دروازوں سے امت کے باقی لوگ بھی جائیں گے۔ اور یہ روایت یہاں تک، ایک اور ایک انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، انس رضی اللہ عنہ کی ایک روایت میں یہ الفاظ آئے ہیں جو سنن ترمذی میں ہے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جائے گا، آپ سجدے میں پڑے رہیں گے تو آپ سے کہا جائے گا کہ آپ اٹھیے، اپنے سر کو اٹھائیے، مانگی آپ کو دیا جائے گا، سفارش کیجئے، سفارش قبول ہوگی، وَقُلْ يَسْمَعْ لِقَوْلِكَ، بولیے آپ کی بات سنی جائے گی، یہ بالالفاظ بولیے آپ کی بات سنی جائے گی۔ اور یہ الفاظ بھی، وَهُوَ الْمَقَامُ الْمَحْمُودُ، یہی مقام محمود ہے جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں جو سورہ سرا کی آیت ہے جس میں اللہ نے فرمایا عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود عطا کرے۔ معلوم ہوا اس سے کہ یہ مقام محمود ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے اذان کے بعد جو دعا ہے نا، اذان کا کیا طریقہ ہے، اذان سننے کے بعد جو اذان کہتا مؤذن کہتا ہے وہ آپ کہتے جائیے، پھر نبی اسلام پر درود پڑھیے، پھر اس کے بعد دعا ہے نا، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد الوسیلة والفضیلة وبعثه مقام محمود الذي وعدته۔ تو یہ مقام محمود یہی ہے، تعریف کی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی امت کے حق میں سفارش کریں گے تاکہ ان کا فیصلہ ہو جائے اور ان کو جنت مل جائے، تو یہی وہ مقام محمود ہے جس کا ذکر یہاں پر اس حدیث میں کیا گیا ہے۔ تو اس حدیث سے یہ حدیث ختم ہو گئی۔
تو یہ روایت جو ہے شفاعت عظمیٰ، یہ بڑی شفاعت جو اللہ کے مسلم اپنی امت کے نبی وسلم کی، بہت ساری قسم کی شفاعتیں ہیں ٹھیک ہے، جو آگے بھی آئیں گی انشاءاللہ، جب جو ہے جنت میں داخلے کا، اور جو دوزخ میں لوگ ہوں گے ان کے لیے، جو جنت میں ابھی نئے گئے ہوں گے ان کے لیے، جو جنت میں چلے گئے ان کے لیے بھی، سب کے لیے الگ الگ ٹائپ کی شفاعتیں ہیں، میں بتاؤں گا بعد میں انشاءاللہ جب اس کا ٹائم آئے گا. ابھی کیا آپ کو پتا چلا اس حدیث سے کہ نبی وسلم کی شفاعت ہوگی، اور ہمارے نبی، دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے محتاج ہیں، یاد رکھنا ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، تو اللہ کے بغیر، اللہ کا حکم ہوگا سفارش کا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا، مندل آیت الکرسی آپ پڑھتے ہیں، مندل الذی یشفع عندہ الا بإذنہ، کون ہے اللہ کے پاس اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش کرے گا، اللہ کی اجازت دے گا اللہ، ہاں اے نبی محمد صاحب آپ اٹھیے، سر اٹھائیے، مانگیے دیا جائے گا، پوچھئے سنا جائے گا، پوچھئے دیا جائے گا، بولیے سنا جائے گا، سفارش کیجیے سفارش کی جائے گی، آپ سفارش کریں گے اس کے بعد ان کا فیصلہ ہوگا، امت کا حساب ہوگا، کیسے حساب ہوگا وہ انشاءاللہ آئندہ درس میں آپ کو بتائیں گے، اور کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب انسان کھڑا ہوگا. ایک حدیث صرف بتا کر میں بات کو ختم کرتا ہوں چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے. ایک حدیث جو صحیح روایت ہے بخاری کی، عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ بندے کے ہر بندہ، ہر انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا قیامت کے دن، اللہ کے سامنے ہم سب کو کھڑا ہونا ہے، اور اس دن کوئی پردہ نہیں ہوگا، اور کوئی ترجمان نہیں ہوگا ٹرانسلیشن کرنے والا، اور اللہ ہر ایک سے بات کرے گا، ہم میں سے ہر ایک سے بات کرے گا. اللہ کہے گا کیا میں نے تجھ کو مال نہیں دیا تھا، تو بندہ کہے گا ضرور اللہ. اللہ کہے گا کیا میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجا تھا، بندہ کہے گا ضرور اللہ تمہیں بھیجا تھا. تو پھر اپنے دائیں طرف دیکھے گا تو صرف آگ نظر آئے گی جہنم کی، اور بائیں طرف دیکھے گا، رائٹ سائڈ دیکھے گا آگ، لیفٹ سائڈ دیکھے گا آگ. تو اللہ کے سن فرماتے ہیں تم اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ، اگرچہ کھجور کی گٹلی کیوں نہ شک کے تمر، کھجور کا جو ہے گٹلی بھی، یا گٹلی کے اوپر وہ جو ہوتا ہے اس کو بھی، جو سفید ہوتی ہے اس کو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے اگر بچ سکتے ہو، اپنے آپ کو دوزخ کی عذاب سے، عذاب سے، آگ سے بچا سکتے ہو تو بچا لو. فَإِن لَمْ يَجِدْ فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو اچھی بات کرتے ہوئے لوگوں سے، تم اگر اپنے آپ کو دوزخ سے بچا سکتے ہو تو بچا لو. تو اللہ کے سب سے یہ بات کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. اب حساب کیسے اللہ لے گا، ایک بات یہاں میں بات روک رہا ہوں، ٹائم ختم ہو گیا نا، میں یہاں بات روک رہا ہوں کہ ابھی شفاعت والی حدیث جو آپ نے سنی، اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ آخر میں کیا فرمائے گا کہ آپ اپنی امت میں ان لوگوں کو جن پر کوئی حساب نہیں ہوگا جنت کے دائنے دروازے سے داخل کیجئے. تو کوشچن، اس سوال یہ ہے وہ کون لوگ ہوں گے امت کے جن پر کوئی حساب نہیں ہوگا، یا آئندہ درس میں آپ سنیں گے انشاءاللہ، وہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جن پر کوئی حساب، جن کا حساب نہیں لیا جائے گا، تاکہ میں اور آپ ان لوگوں میں سے شامل ہو جائیں. ایک نمبر دو، پھر حساب اللہ کے سامنے جو کھڑے ہونا ہے، کیسے اللہ آئے گا فرشتے، اور کیسے بندوں کا حساب لیا جائے گا، یہ حساب جو ہے آئندہ ٹاپک ہے ہمارا. آج حشر ہوگا اور آئندہ جو ہے حساب ہوگا، اور اس کے بعد کے بھی مراحل، پھر حساب کے بعد کیا ہوگا، اعمال نامے کیسے تولے جائیں گے وغیرہ، سلسلے آ رہے ہیں انشاءاللہ، جو ہم انشاءاللہ آئندہ درس میں آپ کو بتائیں گے کہ اس دن جو ہے کیا کیا ہوگا اس کے علاوہ. ٹھیک ہے، یہ تمام باتیں انشاءاللہ حدیث میں آ رہی ہیں، بہرحال ایک کے بعد دیگر آئیں گے. بہرحال آئندہ درس میں یہ بڑی اہم بات جو آپ کے سامنے آئے گی، حساب، کن پر حساب ہوگا اور کن پر حساب نہیں ہوگا، اور حساب کیسے ہوگا، یہ تمام باتیں انشاءاللہ، چونکہ بہت بڑی چیز ہے اور وہ دن ہمارے سامنے آنے والا ہے اور ہم سب کو اللہ کے پاس حساب دینا ہے، یہ آئندہ درس ہوگا نا ویکلی. اس سے پہلے ہم چلے گئے میں اور آپ، تو پھر اللہ رحم فرمائے، اللہ مہربان، تو پھر اس کے لیے یہی ہے. دیکھیے مختصر، کیونکہ میں ڈر رہا ہوں اس لیے بول رہا ہوں یہ بات کہ آپ بولیں گے ٹھیک ہے آئندہ درس میں حساب آئے گا، اس دن میں سنوں گا اور پھر اس کے لیے پریپئر ہو جاؤں گا، موقع نہ ملے آج ہی چلے جائیں تو دنیا سے. تو اسی لیے جو ہے ایک بات یاد رکھیے، نیکیاں کرتے رہیے، توبہ کرتے رہیے، نیکیوں سے نیکیاں کرتے رہیے. نیکی کر دریا میں ڈال والا مسئلہ، کیا مطلب، دریا میں اگر کوئی چیز آپ ڈالیں گے تو کہاں چلی جائے گی نہیں پتا ہے، ویسے نیکی کر دیجئے، آپ بتائیے مت، آپ بھول بھی جائیے نیکی کر کے، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو محفوظ رکھے گا فرشتوں کے ذریعے، آپ بے فکر رہیے، نیکیاں کرتے جائیے صبح شام جتنا ٹائم مل رہا ہے، پر لمحہ لمحہ بھر، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کیا فرمایا، اچھی بات کرتے ہوئے لوگوں سے اچھی بات کرو، اس سے بھی اگر اپنے آپ کو بچا سکتے ہو تو بچاؤ، اور اللہ کے راستے میں معمولی سی چیز خرچ کر کے اپنے آپ کو بچا سکتے ہو، جہنم سے بچاؤ، تو جہنم سے بچانے کی خود کو بچنے کی، اپنے گھر والوں کو بچانے کی فکر میں زندگی گزارنا چاہیے. اس کے لیے دیکھیے ایمان مضبوط کیجئے، نیکیاں کرتے جائیے، شرک اور بڑے بڑے گناہوں سے بچیے، اور توبہ کرتے جائیے، نیکیاں کیجئے، توبہ کیجئے، نیکیاں کرنے سے نیکیاں جمع ہوتی جائیں گی اخلاص کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر، اور توبہ کرتے ہوئے رہیں گے صبح
हमेशा मस्तगफार पढ़ते रहेंगे तो गुनाह हमारे मिटते जाएंगे, अगरचे बड़े बड़े गुनाह क्यों हों सब मिट जाएंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमारे मामले आसान फरमाए, अल्लाह ताला हमें ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने वाले बनाए और ऐसी नेकी करने वाला बनाए कि दाएं हाथ से हम करें तो बाएं हाथ को खबर नहीं है, जैसे कि हदीस में बयान किया तेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐसे इखलास के साथ नेकियां करने वाला हम सबको बना दे। आमीन। आखिर दुआ अल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कफ्फारतुल मजलिस سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته रोक दिए।